ام المومنین حضرت جویریہ فرماتی ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صبح کی نماز کے وقت ان کے پاس سے نماز کے لیے تشریف لے گئے اور یہ اپنے مصلی پر بیٹھی ہوئی تسبیح میں مشغول تھیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چاشت کی نماز کے بعد دوپہر کے قریب تشریف لائے تو حضرت جویریہ اسی حال میں بیٹھی ہوئی تھیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دریافت فرمایا کہ کیا آپ اسی حال پر ہو جس پر میں نے چھوڑا تھا؟ عرض کیا جی ہاں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میں نے آپ سے جدا ہونے کے بعد چار کلمے تین مرتبہ پڑھے، ان کا وزن اس سب سے بھاری ہے جو آپ نے صبح سے اس وقت تک پڑھا، وہ کلمے یہ ہیں: بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان اللہ وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزینة عرشه ومداد کلماته۔ ترجمہ: تسبیح کرتا ہوں اللہ جل شانہ کی اور ان کی تعریف بقدر ان کی مخلوق کی تعداد کے اور بقدر ان کے رضا کے اور بقدر وزن ان کے عرش کے اور ان کلمات کی مقدار کے موافق۔